نزلے کے ساتھ اب تو اسے کھانسی بھی شروع ہو گئی ہے۔ ہاں واقعی پچھلے دنوں میرے آفس کا ایک ساتھی بھی اپنے بچوں کے نزلے کھانسی کے مسائل سے پریشان تھا اور آخر انہیں ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے علاج سے آرام آیا۔ چلیں ہم بھی اسے ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو چیک کرواتے ہیں۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم السلام، جی تشریف رکھیے۔ ڈاکٹر صاحب اسے کچھ دنوں سے شدید نزلہ، گلے میں خراش اور کھانسی ہے جو ٹھیک ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ جی بالکل، آپ کا بچہ موسمی تبدیلی کے باعث متاثر ہوا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب ایسا ہی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ بیمار ہو جائے تو دوا بھی نہیں لیتا کہ یہ کڑوی ہوتی ہے۔ آپ بالکل فکر مند نہ ہوں، ہومیوپیتھک ادویات خوش ذائقہ اور با اثر ہوتی ہیں۔ آج میں اسے نہایت مؤثر لنکٹس دیتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب لنکٹس؟ جی ہاں، لنکٹس کھانسی کے سیرپ کو کہتے ہیں۔ بیبی کفزٹ لنکٹس مستند ہومیوپیتھک دواؤں کا ایسا مرکب ہے جس میں بالخصوص گلیسرین اور لیمو کا امتزاج اس کے ذائقے کو خوشگوار اور فوری اثر کو یقینی بناتا ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ واہ، یہ لنکٹس تو کمال ہے۔ یس مما، مزے کا بھی ہے۔ والدین کی خواہش کے مطابق بیبی کفزٹ لنکٹس رکھے، بچوں کو نزلے اور کھانسی سے محفوظ۔ تمام ادویات بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں۔